24/7 teachers training, a lesson by lesson tutorial for homogeneous teaching. We are an EdTech textbook publisher. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم محترم ٹیچر. سنومین پبلشرز کی جانب سے خوش آمدید. یہ سیشن تیسری جماعت کی اسلامیات کے باب دوم کے حصہ الف پر مشتمل ہے, جس کا عنوان ہے نبوت و رسالت. آئیے سب سے پہلے جانتے ہیں اس سبق کے حاصلات تعلق کے بارے میں. اس سبق کی تکمیل کے بعد طلبہ اس قابل ہو جائیں گے کہ نبوت اور رسالت کے معنی اور مفہوم جان سکیں, نبوت و رسالت کی ضرورت اور اہمیت جان سکیں, انبیاء کرام کی صفات سے واقف ہو کر عملی زندگی میں انہیں اپنا سکیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم کو خاتم النبیین مان کر عقیدہ ختم نبوت کو مضبوط کر سکیں, اور اپنی زندگی کو پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم کی سیرت و سنت کے مطابق ڈھال سکے. سبق کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے سوالات کے ذریعے مضمون کی تمہید اٹھائیں. مثلا, کیا آپ جانتے ہیں کہ عقیدہ کیا ہے, توحید کا کیا مفہوم ہے, عبادت کے لائق کون ہے؟ بورڈ پر عقیدہ لکھیں اور اس سے دو شاخیں نکالیں. طلبہ سے پوچھیں کہ پہلا عقیدہ کون سا تھا. ایک شاخ کے نیچے توحید لکھیں. اب طلبہ سے پوچھیں کہ کیا انہیں معلوم ہے کہ دین اسلام کا ایک اور عقیدہ کون سا ہے. اگر کوئی طالب علم درست جواب دے تو اس کی حوصلہ افزائی کریں. اب سبق کا باقاعدہ آغاز کریں اور دوسری شاخ کے نیچے نبوت اور رسالت لکھیں. طلبہ کی توجہ میز کی جانب مرکوز کروائیں اور ان سے سوال پوچھیں کہ اگر اس میز کا ایک پایا ہٹا دیا جائے تو کیا یہ میز کھڑی رہے گی؟ بالکل اسی طرح, اگر ہم اپنے دین سے کوئی ایک عقیدہ بھی نکال دیں تو ہمارے دین کی عمارت بھی گر جائے گی. اس لیے ضروری ہے کہ ہم تمام عقائد پر کامل یقین رکھیں. کتاب کی مدد سے طلبہ کو نبوت و رسالت کے معنی اور مفہوم سمجھائیں. انہیں بتائیں کہ نبوت و رسالت دین اسلام کا دوسرا بنیادی عقیدہ ہے. رسالت عربی زبان کا لفظ ہے, جس کے معنی اللہ تعالیٰ کا پیغام اللہ تعالیٰ کے بندوں تک پہنچانا ہے. طلبہ کو مزید بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے اس دنیا میں نبی اور رسول بھیجے, جنہوں نے اللہ تعالیٰ کا پیغام لوگوں تک پہنچایا. مختلف امتوں میں مختلف نبی اور رسول بھیجے گئے. طلبہ کو مزید بتائیں کہ عقیدہ رسالت سے مراد ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے تمام انبیاء اور رسولوں پر ایمان لائیں. ہر مسلمان کے لیے اس عقیدے پر ایمان لانا شرط ہے. اس عقیدے پر ایمان لائے بغیر ہم مسلمان نہیں ہو سکتے. کتاب کی مدد سے طلبہ کو نبوت اور رسالت کی اہمیت اور ضرورت بتائیں. انہیں بتائیں کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام انسانوں تک پہنچانے کے لیے ضروری تھا کہ ان کے لیے رہنما بھیجے جائیں. یہ رہنما انبیاء اور رسول تھے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کا پیغام دنیا میں پھیلایا. انہوں نے انسانوں کی رہنمائی کی اور انہیں سیدھا راستہ دکھایا. سرگرمی, طلبہ سے کہیں کہ کتاب میں دیے گئے انبیاء اور رسولوں کے نام رنگ برنگی پرچیوں پر درج کر کے اپنی کاپیوں میں چسپا کریں. کتاب کی مدد سے طلبہ کو انبیاء کرام کی صفات کے بارے میں بتائیں. آپ یہ صفات بورڈ پر بھی درج کر سکتے ہیں. سرگرمی, طلبہ سے کہیں کہ ایک پوسٹر کی طرز پر اپنی کاپی میں ایک صفحہ تیار کریں اور اس میں
انبیاء کرام کی صفات درج کریں، کتاب کی مدد سے طلباء کو ختم نبوت کے بارے میں بتائیں، انہیں بتائیں کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم خاتم النبیین ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم پر نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا تھا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم کو آخری نبی ماننا اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ پڑھائے گئے سبق سے متعلق طلبہ کی جانچ کے لیے ان سے پوچھیں کہ عقیدہ نبوت و رسالت سے کیا مراد ہے، ختم نبوت کیا ہے۔ طلبہ سے کہیں کہ نبی اور رسول کے درمیان فرق کاپی پر درج کر کے لائیں۔ محترم ٹیچر، آپ کی سماعت کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔